SNA एसोसिएट्स पाकिस्तान की बेहतरीन लॉ फर्म है जो पाकिस्तान के मारूफ कानूनदान शहबाज मुर्तजा अंसारी एडवोकेट हाई कोर्ट व फेडरल शरीयत कोर्ट की रहनुमाई में सारे पाकिस्तान में फैमिली केसेस, प्रॉपर्टी केसेस और चेक केसेस में बेहतरीन सर्विसेज फराहम करती है। SNA लॉ एसोसिएट्स कोर्ट मैरिज, ऑनलाइन कोर्ट मैरिज के अलावा तलाक, नादरा तलाक सर्टिफिकेट, मैरिज सर्टिफिकेट के बाबत भी बेहतरीन सर्विसेज फराहम करती है। SNA लॉ एसोसिएट्स के मेन ऑफिस मुल्तान में मिस रिजवाना अयूब एडवोकेट हाई कोर्ट, चौधरी आसिफ करीम सिंधु एडवोकेट हाई कोर्ट, मिस महविश राबिया एडवोकेट हाई कोर्ट और मिस अफशा एडवोकेट हाई कोर्ट शामिल हैं। इसके अलावा पाकिस्तान के दूसरे शहरों में भी काबिल वकील SNA लॉ एसोसिएट्स के पैनल में शामिल हैं। मजीद दुनिया भर के पाकिस्तानी अपने कानूनी मसाइल के बाबत शाम 7 से 9 के दरमियान शहबाज मुर्तजा अंसारी एडवोकेट हाई कोर्ट के व्हाट्सएप नंबर 0333618191 पर फ्री मशवरा कर सकते हैं। आपका एतमाद ही हमारा फख्र है। मोहतरम नाज़रीन, अस्सलाम वालेकुम। शहबाज मुर्तज़ा अंसारी एडवोकेट हाई कोर्ट व फेडरल शरीयत कोर्ट मुल्तान पाकिस्तान से आपसे मुखातिब हूँ। आज का जो मेरा लेक्चर है वो मैं बताऊँगा कि फ़ैमिली मुकदमा जो है वो दायर कैसे किया जा सकता है। अगर आप लोगों ने अभी तक मेरे चैनल शहबाज मुर्तज़ा अंसारी एडवोकेट को सब्सक्राइब नहीं किया तो कहानी सब्सक्राइब करें, लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें ताकि उनको मेरी वीडियोस मिलती रहें। अच्छा, सबसे पहले तो हमें कानून देखना होगा कि फैमिली कोर्ट को अख्तियार किन जो मुकदमात का है। दफ़ा 5 है वेस्ट पाकिस्तान फैमिली कोर्ट एक्ट 1964 की, वो ये कहती है कि फैमिली कोर्ट को जो शेड्यूल दिया गया है 1964 के कानून के आखिर में, उन मुकदमात का सिर्फ अख्तियार समात होगा। और वो जो मुकदमात हैं वो टोटल 10 हैं। उसमें तमाम मुकदमात शामिल हैं, खर्चा नाम नफ़का, हक महर, जहेज़, गार्डियनशिप हो गई या एनी मैटर राइजिंग आउट ऑफ निकाह नामा। तो इस तरह जो मुख्तलिफ मुकदमात है, प्रॉपर्टी बिलोंगिंग ऑफ वाइफ, इस तरह मुख्तलिफ 10 मुकदमात हैं। ये लिस्ट भी आपको दिखा दी गई है, ये मुकदमात हैं। उन मुकदमात के अलावा फैमिली कोर्ट को किसी और मुकदमे का अख्तियार हासिल ना है। अच्छा, तो इलाकाई जुरिसडिक्शन जो है वो कैसे हासिल होगी? वो 1965 के कानून में मौजूद है कि 2 जगह हो सकती है जहाँ पर लास्ट रिजाइडेड टुगेदर, पार्टीज लास्ट रिजाइडेड टुगेदर, यहाँ पर फ्रीकन आखिरी बार इकट्ठे रहे हो। सेकंड है कि काज ऑफ एक्शन जहाँ पे वजह नात बनी हो तो वहाँ पे हो सकती है। और फिर उसमें मज़ीद एक्सेप्शन दी गई है कि खातून अपनी आर्जी रिहाइश से 2 केस कर सकती है, खुला नहीं तनसीख निकाह का और हक महर का जो निकाह नामे से रिलेटेड है, ये केस भी कर सकती है। तो ये हो गई, पहले मैंने मुकदमात बता दिए जिनका अख्तियार है फैमिली कोर्ट को, फिर मैंने वो इलाकाई जुरिसडिक्शन बता दी जिनका अख्तियार है। अच्छा, अब फैमिली दावे पे कोर्ट फीस कितनी लगेगी? दफ़ा 19 है वेस्ट पाकिस्तान फैमिली कोर्ट एक्ट 1964 का, उसमें बताया गया है कि 15 रुपये की फैमिली मुकदमे पे कोर्ट फीस लगेगी। इवन की अपील होगी तो उस पर भी यही कोर्ट फीस लगेगी। ठीक है, अब आ जाए दावे पे। फैमिली मुकदमा जो है, एक तो आप ड्राफ्ट पहले तैयार होगा, उसका ड्राफ्ट के ऊपर बाअदालत जनाब सीनियर सिविल जज फैमिली कोर्ट मुल्तान या जो भी आपका शहर है वो आप लिखेंगे। उसके बाद पार्टीज़ नेम आएंगे, यानी अगर खातून अकेली है, बीवी, वो केस कर रही है तो वो अपना नाम पता पूरा लिखेगी। अगर बच्चे हैं तो फिर 2, 3, 4 नंबर में बच्चे भी आएंगे और बच्चों का जो नाम के आगे लिखा जाएगा नाबालगान, दुख्तर या पिसर फलां, उसके वालिद का नाम आएगा। और आगे होगा कि नाबालगान बजरिया वालदा हकीकी, मुदैया नंबर 1। उसके बाद बनाम डिफेंडेंट का नाम आएगा। अब यहाँ पर दोनों का मोबाइल नंबर आना ज़रूरी है। अब जो नए तरामीम की हैं, मुदई का जो मुदैया होगी उसका मोबाइल नंबर और मुद्दा का मोबाइल नंबर, व्हाट्सएप नंबर लिखना ज़रूरी है, वो आ जाएगा। उसके बाद केस का टाइटल आएगा, जो भी होगा, दावा तनसीख का बरबना खुला है या खर्चा ना नफ़का है या हक महर जहेज़ वाटेवर जो भी है। एक मुकदमे में दफ़ा जो 7 है वेस्ट पाकिस्तान फैमिली कोर्ट एक्ट 1964 की, वो कहती है कि एक मुकदमे में, एक तनसीख निकाह के मुकदमे के साथ दीगर क्लेम भी हो सकते हैं। इसी तरह उसी आगे कानून में करार दिया गया है कि तनसीख निकाह के मुकदमे के जवाब दावे में मुद्दा जो है ज़नोशोई का दावा भी दायर कर सकता है, उसके लिए उसको अलग से ज़नोशोई का दावा दायर करने की ज़रूरत नहीं है। इसी तरह ज़नोशोई के दावे में, आबाद करने के दावे के जवाब दावे में खातून तनसीख निकाह क्लेम कर सकती है, उसको अलग से खुला का तनसीख निकाह का दावा दायर करने की सूरत में ज़रूरत नहीं है। इस तरह मुख्तलिफ क्लेम भी एक केस में हो सकते हैं। अच्छा, अब टाइटल आ गया। ठीक है, टाइटल में कोशिश करें वाज़े हो। मिसाल के तौर पे खर्चा नान नफ़का है, अब आपने नाबालगान का लिखना है तो खर्चा नान नफ़का पहले मुदैया का आ जाएगा, या तीनों का एक जैसा लिखना है अगर, तो खर्चा नान नफ़का मुदैयान बाहिसाब 30,000 रुपये माहवार फ़ीकस, माह सालाना 10% इजाफ़ा,
صاحب کا جب سے آپ کلیم کر رہے ہیں کب سے خرچہ ڈگری ہونا چاہیے، 3 سال 6 سال واٹ ایور جو بھی ججمنٹ موجود ہے کہ صاحب کا 6 سال تک کا خرچہ مانگا جا سکتا ہے۔ اسی طرح جہیز کا دعویٰ ہے، جہیز کے دعوے میں ٹائٹل دعویٰ دلا پانے سامان جہیز مالیتی اتنا بمطابق لسٹ منسلکہ، لسٹ دعوے کے ساتھ لگانی ہوگی، اس میں پوری ڈیٹیل ہو جہیز کی، زیور بھی اس میں لکھے جا سکتے ہیں جو لڑکی کے والدین نے دیا ہو یا جہیز کی لسٹ آ جائے گی۔ اس طرح اگر حق مہر کیس ہے تو اس میں بھی آ جائے گا جی دعوت دلا پانے حق المہر 5 تولے طلائی زیورات و 10 مرلے مکان وابلا ٹاؤن ملتان بمطابق نکاح نامہ، بمطابق خانہ نمبر فلاں نکاح نامہ جو بھی جس میں بھی لکھا ہوگا وہ حق مہر، مطلب ٹائٹل سے وضاحت ہونی چاہیے جج کو کہ کیا کیس ہے ان کا، اس کے بعد آگے کیس چلتا ہے۔ اس کے بعد عدالت جناب مدعیہ یا مدعیان حسب درج کرتے ہیں۔ نمبر 1 پہلے نمبر پہ اگر تو نابالغان ہے تو پھر آپ کو لکھنا ہوگا کہ نابالغان جو ہیں مدعیان نمبر 2 3 جو نابالغان ہیں وہ نابالغ ہیں اور اپنا نفع نقصان ابھی نہ سمجھتے ہیں اور مدعیہ کے ذریعے اس لیے مقدمہ جو ہے وہ دائر کر رہے ہیں۔ مدعیہ کا کوئی جو مفاد نابالغان کے مفاد کے خلاف نہ ہے، مدعیہ ان کی والدہ حقیقی ہے، یہ پہلا آ جائے گا۔ اس کے بعد دعوے میں پھر فیکٹس آتے ہیں کہ شادی کب ہوئی، بچے کتنے ہوئے اور الزام کیا ہے، مار کٹائی یا جو واٹ ایور، خرچہ دیا کہ نہیں دیا، جہیز کا کیا صورتحال ہے۔ تو اس طرح کی مختلف ساری تفصیل آ جائے گی، میں اس میں نہیں جاتا تفصیل میں، وہ الگ سے الگ الگ کیس کا میں لیکچر ریکارڈ 1 2 کرا چکا ہوں، کچھ کراؤں گا۔ ان شارٹ آخر میں استدعا بھی اسی طرح آئے گی، سے ٹائٹل ہوگا، یعنی دعویٰ لہذا استدعا ہے کہ دعویٰ مدعیان پہلے مدعیہ اگر مدعیہ نمبر 1 کے کچھ دعوے ہیں جیسے جہیز کا دعویٰ بچے نہیں کرتے، نابالغان نہیں کرتے، حق مہر بھی نہیں کرتے، تو اس لیے اس طرح پہلے تینوں کا آ جائے، دعویٰ مدعیان دلا پانے خرچہ نون نفقہ، وہ تینوں کو آ جائے گا۔ پھر آ جائے گا وہ دعویٰ مدعیہ نمبر 1 دلا پانے سامان جہیز، و دعویٰ مدعیہ نمبر 1 دلا پانے حق المہر وغیرہ بحکم بمطابق جو اس میں آ جائے گا ٹائٹل میں جو بھی تفصیل ہوگی، بحق مدعیان و برخلاف مدعا علیہ ڈگری منظور ڈگری فرمایا جائے، دیگر ذاتی جو عدالت نے سمجھے وہ بھی مدعیان کو عطا کی جائے ہی آ جائے گا۔ اور سائڈ میں تصدیق لکھنا ضروری ہے، یہ کہ پہلا نمبران عرضی دعویٰ فلاں فلاں نمبر سے فلاں تک میرے علم و یقینی حد تک صحیح و درست ہیں، یہ دعویٰ ہو جائے گا، یہ دعویٰ آپ کا بنے گا تیار جو دائر کرنا ہوگا آپ نے۔ دعویٰ کے آخر میں 4 چیزیں ضروری ہیں لکھنی، ایک یہ کہ بنائے دعویٰ کب حاصل ہوا، ٹھیک ہے، یعنی کب آپ کے پاس رائٹ قانونی آیا کہ آپ دعویٰ دائر کر سکیں۔ دوسرا، آپ نے دعویٰ دائر کرنے سے پہلے ڈیفینڈنٹ کو کہا کہ وہ آپ کو طلاق دے یا آپ کا سامان آپ کو دے یا حق مہر ادا کرے یا خرچہ دے اور وہ انکاری ہو گیا۔ تیسرا جورسڈکشن پہ آئے گا کہ مدعیان کیونکہ ملتان میں رہتے ہیں یا جو بھی آپ کا شہر ہے وہاں رہتے ہیں یا فریقین آخری بار یہیں اکٹھے رہے ہیں، تو لہذا عدالت جناب کو اختیار حاصل ہے۔ چوتھی چیز آئے گی وہی کورٹ فیس کی کہ یہ کہ بمطابق قانون دفعہ 19 ویسٹ پاکستان عوامی کورٹ سے ایکٹ 1964 مبلغ فلاں 15 روپے کا کورٹ فیس ادا کر دیا گیا ہے۔ یہ استدعا سے پہلے 4 یہ پیرے آنے ضروری ہیں۔ یہ دعویٰ ہے آپ کا جو دائر ہوگا۔ اب دعوے کے ساتھ کیا لگنا ہے؟ دفعہ 7 میں ویسٹ پاکستان فیملی کورٹ سے ایکٹ 1964 میں بتایا گیا کہ دعوے کے ساتھ کیا لگے گا۔ ایک تو گواہان کا جو ہے لسٹ آپ دیں گے، وہ پرنٹ بھی ملتی ہے، ویسے بھی آپ بنا سکتے ہیں، اس میں آپ بتائیں گے کہ آپ کون کون سے گواہ پیش کریں گے کیس میں جو آپ کے حق میں گواہی دیں گے، اور یہ ڈیٹیل آ جائے گی اس میں، گواہوں کے نام، ولدیت، قوم، موبائل نمبر، سو اینڈ سو۔ دوسرا، ایک فرد منصرہ ہوتی ہے، وہ یعنی آپ کون کون سے ڈاکومنٹ پہ نثار کرتے ہیں، وہ ڈاکومنٹس یا ان کی نقولات دعوے کے ساتھ لگانا ضروری ہیں۔ آپ ساتھ میں لگائیں گے اور ایک فہرست بنا کے دیں گے کہ یہ ڈاکومنٹس ہم نے ساتھ لگائے ہیں اور فلاں فلاں ڈاکومنٹس ہم ایویڈنس کے وقت دیں گے۔ لیکن ویسٹ پاکستان فیملی کورٹ ایکٹ 1964 کی دفعہ 7 یہ کہتی ہے کہ جو ڈاکومنٹ بھی دینے ہوں وہ دعوے کے ساتھ ہوں گے، اس کی کاپی جواب دعوے کے ساتھ مدعا کو دی جائے گی تاکہ اس کو پتہ ہو کہ میرے خلاف ڈاکومنٹس کون سے استعمال ہو سکتے ہیں، تاکہ جب وہ جواب دے ان کو مد نظر رکھ کے جواب دے، اور جب وہ شہادت میں بھی جرح کرے تو اس کو پتہ ہو کہ یہ ڈاکومنٹس جن پہ میں نے جرح کرنی ہے۔ اس لیے کئی دفعہ یہ ہوتا ہے کہ ڈاکومنٹس دعوے کے ساتھ نہیں لگائے جاتے، تو اس پر دوسرا جو وکیل ہے اس کو اعتراض کر سکتا ہے قانونی طور پہ، جو بھی شہادتوں میں دیں کہ جناب نہیں اب دے سکتے، کیونکہ یہ جو ہے دعوے کے ساتھ انہوں نے نہیں لگائے تھے، تو یہ لگانا ضروری ہے۔ اس کے علاوہ وارثان کی لسٹ بھی دی جانی چاہیے، اور وکالت نامہ ہوگا ایڈوکیٹ کا، اور پیش کردہ کا فارم ہوتا ہے وہ ہوگا،
اور طلبانہ ہوگا، نوٹس وغیرہ جو آپ کروائیں گے، تو یہ سب چیزیں جو ہیں یہ دعوے کے ساتھ ہونی چاہیے. اور جو سینئر جج ہوگا وہ ہر کورٹ میں الگ الگ ہوتے ہیں، وہ آپ پتہ کریں گے، اس کے پاس کیس فائل ہوگا. جو انچارج ہوگا فیملی کورٹس کا، تو وہ پھر جج صاحب جو سینئر ہوں گے وہ سب مختلف عدالتوں کے پاس فیملی کیسز جو ہے بھیج دیتے ہیں. تو اس طرح کیس کی سماعت ہوتی ہے. تو امید ہے اب آپ کو سمجھ آ گیا ہوگا کہ دعوت تیار کرنے کا طریقہ کیا ہے. اور آپ لوگ میری ویڈیو پسند کرتے ہیں، اس کا شکریہ. کسی بھی قانونی مسئلے کی صورت میں آپ میرے واٹس ایپ نمبر 03336181901 پر جا کر مشورہ کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ ہماری 49 شہروں میں سروس ہے. کوئی بھی قانونی مسئلہ ہو آپ ہماری سروسز لے سکتے ہیں، اور ہم کوشش کرتے ہیں اپنے کلائنٹس کو بہترین سروسز دیں. شکریہ.